अच्छा अभी चलिए भाई सबक सुनाइए। जराबा ضربت ضربت ضربو ضربت ضربتا ضربنا ضربت ضربتما ضربتم ضربتي ضربتما ضربتن ضربت ضربنا ضربا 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 ضربو ضربت ضربتا ضربنا ضربت ضربتما ضربتم ضربتي ضربتما ضربتن ضربت ضربنا يضربو يضرب يضربان يضربون تضرب تضربان يضربن تضرب تضربان تضربون تضربين تضربان تضربن أضرب نضرب يضرب يضرب يضربان يضربون تضرب تضربان يضربن تضرب تضربان تضربون تضربين تضربان تضربن أضرب نضرب اسم فاعل ضارب ضاربان ضاربون ضاربة ضاربتان ضاربات اسم مفعول مضروب مضروبان مضروبون مضروبة مضروبتان مضروبات مضاريب ومزيريب ومزيريبة جی فعل جحد معلوم بھائی لم یضرب لم یضرب لم یضربا لم یضربو لم تضرب لم تضربا لم یضربن لم تضرب لم تضربا لم تضربو لم تضربی لم تضربا لم تضربن لم اضرب لم نضرب جی مجهول لم یضرب لم یضربا لم یضربو لم تضرب لم تضربا لم یضربن لم تضرب لم تضربا لم تضربو لم تضربی لم تضربا لم تضربن لم اضرب لم نضرب جی فعل نفی بھائی لا يضرب لا يضرب لا يضربان لا يضربون لا تضرب لا تضربان لا يضربن لا تضرب لا تضربان لا تضربون لا تضربين لا تضربان لا تضربن لا اضرب لا نضرب لا يضرب لا يضرب لا يضربان لا يضربون لا تضرب لا تضربان لا يضربن لا تضرب لا تضربان لا تضربون لا تضربين لا تضربان لا تضربن لا اضرب لا نضرب جی لن يضرب لن يضرب لن يضربا لن يضربوا لن تضرب لن تضربا لن يضربن لن تضرب لن تضربا لن تضربوا لن تضربي لن تضربا لن تضربن لن أضرب لن نضرب لن يضرب لن يضرب لن يضربا لن يضربوا لن تضرب لن تضربا لن يضربن لن تضرب لن تضربا لن تضربوا لن تضربي لن تضربا لن تضربن لن أضرب لن نضرب جی امر حاضر معلوم اضرب اضربا اضربو اضربی اضربا اضربنا جی امر حاضر مجهول لتضرب لتضربا لتضربو لتضربی لتضربا لتضربنا جی امر غائب معلوم لیضرب لیضربا لیضربو لتضرب لتضربا لیضربنا لأضرب لنضرب جی امر غائب مجهول لیضرب لیضربا لیضربو لتضرب لتضربا لیضربنا لأضرب لنضرب ہاں بھائی شاباش بھائی شاباش اچھا کچھ صیغے بتائیے بھائی صیغوں کی مشق کر لیں بھائی آپ خود بھی آپس میں کر رہے ہیں سارے ہاں صیغوں کی ضرور مشق کرو بھائی اچھا جی بتائیے بھائی ضربتما کون سا صیغہ ہے تثنیہ مذکر مخاطب تثنیہ مذکر مخاطب کون سے باب سے کس سے ہے فعلے ماضی معلوم فعلے ماضی معلوم ضربتما اور کون سا صیغہ ہے یہ تثنیہ مؤنث مخاطب جی میرے فعل ماضی معروف شاباش بھائی اچھا بھائی آپ بتائیے بھائی ضربنا یہ کون سا صیغہ ہے جمع مؤنث ہاں شاباش جمع مؤنث غائب فعل ماضی معلوم پورا بتایا کرو فعل ماضی معلوم شاباش جی آپ بتائیے بھائی ضرب تو کون سا صیغہ ہے ضرب تو فعل ماضی مجھول گردان کرو فوراً کیا ہے آخر میں ہاں ضرب تو کون سا صیغہ ہے ہاں متکلم کا کون سا صیغہ ہے جی واحد متکلم فعل ماضی مجھول شاباش بھائی فوراً گردان کیا کرو علامتیں یاد رکھو بھائی علامتیں یاد رکھو تثنیہ کے صیغے میں آخر میں الف آتا ہے بھائی ماضی کے اندر جمع مؤنث کے دونوں صیغوں کے آخر میں نون آتا ہے بھائی نون آتا ہے اور ضربتا تا پر فتحہ آئے تو یہ مذکر مخاطب ہے ضربتی اگر تا کے نیچے کسرہ آئے تو یہ کیا ہے مؤنث مخاطبہ مفرد اور اگر ضرب تو تا پر پیش آئے تو یہ واحد متکلم کا ہے صیغہ بھائی اور اگر ضربت تا ساکن ہو تو یہ کس چیز کی علامت ہے
مؤنث کی تو واحد مؤنث غائب کا غائبہ کا صیغہ ہے بھائی فعل ماضی معلوم، تو صیغہ بھی بتلایا کرو اور با فعل بھی کون سا ہے. اچھا بھائی یضربنا یہ کون سا صیغہ ہے؟ جمع مؤنث مضارع، ہاں جمع مؤنث غائبہ اور ماضی مجہول بھائی، ماضی مجہول بھائی. ہاں ماضی کہاں ہے بھائی؟ مضارع مجہول بھائی. اچھا بھائی تضریبین کون سا صیغہ ہے بھائی؟ شاباش بھائی، واحد واحد مؤنث مخاطبہ مضارع مضارع معلوم بھائی. اس طرح کرو بھائی مشق، ایک دوسرے سے پوچھو، دس منٹ آپ صرف دیں آپس میں مشق کریں، دس منٹ بہت زیادہ ہیں، بہت زیادہ ہیں، باقی جتنا زیادہ کریں اتنا اچھا ہے. اچھا بھائی آگے آئیے بھائی، اگلا سبق دیکھیں بھائی. صرف کبیر فعل نہیں حاضر معلوم، لا تضرب لا تضربا لا تضربو لا تضربی لا تضربا لا تضربنا. لا تضرب کا کیا معنی ہے؟ تو پٹائی نہ کر، یعنی تو ایک مرد پٹائی نہ کر بھائی، مزن تو یک مرد پٹائی مت کر، تو ایک مرد. لا تضربا مزن ایت شما دو مرداں، پٹائی مت کرو تم دو مرد بھائی. تو یہ حاضر کے صیغے ہیں بھائی، حاضر کے چھ صیغے ہوتے ہیں، تو پہلے تین مذکر کے ہیں اور آخری تین مؤنث کے ہیں بھائی، اور نہیں کے ہیں جس میں روکنا ہوتا ہے کسی کام سے. لا تضرب تو ایک مرد پٹائی نہ کر، لا تضربا تم دو مرد پٹائی نہ کرو، لا تضربو تم سب مرد پٹائی نہ کرو، نہ لا تضربی تم تو ایک عورت پٹائی نہ کر، لا تضربا تم دو عورتیں پٹائی نہ کرو، لا تضربنا تم سب عورتیں پٹائی نہ کرو. تو لا تضربا لا تضربا مذکر میں بھی تثنیہ کا اسی طرح صیغہ آئے گا اور مؤنث میں بھی اسی طرح آئے گا بھائی. تو یہ اسی طرح وہی فعل مضارع سے بنتا ہے بھائی، شروع میں لا لے آئے اور آخر میں جزم دے دیا. تضرب تھا لا شروع میں آیا لا تضرب ہوا، تضربانی تھا نون اعرابی گر گیا لا تضربا، تضربونا تھا مضارع حاضر بھائی جمع مذکر حاضر تو لا تضربو ہوا نون گر گیا بھائی. لیکن آپ دیکھتے جائیے کہ جہاں یہ واو کے بعد نون تھا وہ گر جائے تو پھر اس کے بعد الف لکھا ہوتا ہے بھائی، یاد رکھو یہ واو جمع کے بعد الف لکھتے ہیں عربی میں بھائی، تاکہ اس کے ذریعے فرق ہو جائے اس واو کا اس واو سے جو عطف کے لیے آیا کرتا ہے عبارتوں کے اندر بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ بھائی آپ کے ذہن میں یہ اشکال پیدا ہوگا کہ لا تضربو اس کا تو واو با کے ساتھ جڑا ہوا ہے اور جو عطف کے لیے آتا ہے وہ تو کیا ہوتا ہے الگ لکھا کرتے ہیں بھائی، نہیں ہر جگہ تو نہیں جڑا ہوتا. سمجھ میں آیا؟ مدو اب واو بھائی دال سے جڑ سکتا ہے؟ واو تو دال سے علیحدہ ہی لکھنا پڑے گا، تو یہاں آ کر شبہ ہوگا شاید یہ کون سا واو ہے، واو عطف ہے. تو اس کے بعد لہٰذا الف بڑھاتے ہیں عربی کے اندر تاکہ یہ الف بتلا دیتا ہے کہ یہ واو عطف والا نہیں ہے بلکہ کون سا واو ہے، واو جمع ہے بھائی. اور آخری صیغہ لا تضربنا آیا بھائی، تضربنا بھائی یہ میں نے بتلایا تھا یہ صیغہ مبنی ہے بھائی، لہذا اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آئی بھائی. مضارع میں بھی کیا تھا؟ تضربو تضربانی تضربون تضربین تضربانی تضربنا، وہی اسی طرح بس شروع میں لا آیا لا تضربنا بھائی، تم سب عورتیں پٹائی مت کرو جی. یہ تو تھا معلوم بھائی. مجہول بھائی لا تضرب، لا تضرب بھائی تو ایک مرد پٹائی نہ کیا جائے، لا تضربا تم دو مردوں کی پٹائی نہ کی جائے، لا تضربو تم سب مردوں کی پٹائی نہ کی جائے، لا تضربی تجھے ایک عورت کی پٹائی نہ کی جائے، لا تضربا تم دو عورتوں کی پٹائی نہ کی جائے، لا تضربنا تم سب عورتوں کی پٹائی نہ کی جائے بھائی. اور میں نے بتایا یہ نون تاکید ثقیلہ اور خفیفہ والی جو نیچے گردانیں دی ہوئی ہیں بھائی، ان کو ابھی یاد کرنے کی ضرورت نہیں، اگلی جب کتابیں پڑھیں اس میں یاد کر لیں گے بھائی. مثلاً
یہ گردان آئے گی. اس گردان کے بعد آپ کوئی بھی صرف کی کتاب دو تین کتابیں پڑھ لیں, ان میں یہ گردانیں پھر آ جائیں گی, تو وہاں یہ کر لیجئے گا. اچھا اس کے بعد بھائی صرف کبیر فعل نہیں غائب معلوم, بھائی پہلے تھا فعل نہیں حاضر, اب غائب کے صیغے جو رہ گئے تھے وہ آ گئے, اور متکلم والے بھی ساتھ ذکر کر دیں گے. لا یضرب لا یضربا لا یضرب لا تضرب لا تضربا لا یضربن لا اضرب لا نضرب لا یضرب پٹائی نہ کرے وہ ایک مرد, لا یضربا پٹائی نہ کریں وہ دو مرد, لا یضربو وہ سب مرد پٹائی نہ کریں, لا تضرب وہ ایک عورت پٹائی نہ کرے, لا تضربا وہ سب عورتیں پٹائی وہ دو عورتیں پٹائی نہ کریں, لا یضربنا وہ سب عورتیں پٹائی نہ کریں, لا اضرب میں پٹائی نہ کروں یعنی چاہیے, لا نضرب میں ہم پٹائی نہ کریں. بھائی اسی سے فعل نہیں غائب مجھول کے صیغے ہیں, لا یضرب لا یضربا لا یضربو لا تضرب لا تضربا لا یضربنا لا اضرب لا نضرب. بھائی اچھا اب دیکھیے یہ اس صفحے پر کافی گردانیں ہیں بھائی, ظرف کے بھی صیغے ہیں اس میں, اعلیٰ کے بھی ہیں اس میں, تفضیل کے بھی ہیں اور فعل تعجب کے بھی ہیں. بھائی دیکھیے سب سے پہلے ظرف کے صیغے ذکر کیے انہوں نے, یہ چار قسم کی گردانیں انہوں نے اکٹھی کر دی ہیں ایک ہی صفحے پر. بھائی صیغہ اسم ظرف, بھائی ظرف کے صیغے, بھائی مضربن ظرف وہ ہے جس کے اندر یاد رکھو وقت یا جگہ کے معنی پائے جائیں, جو کون سا معنی ادا کرتا ہے وقت یا جگہ کا. مضربن مضربن یہ اس میں ظرف کا صیغہ ہے بھائی, اور یہ اس کا کیا معنی ہے دیکھیے, یک وقت زدن پٹائی کرنے کا وقت, پٹائی کرنے کا ایک وقت, یا یک جائے زدن یا اے پٹائی کرنے کی ایک جگہ. تو دیکھو جگہ یا وقت کا معنی اس میں آ گیا بھائی, پٹائی کرنے کا وقت یا پٹائی کرنے کی جگہ. مضربان یہ تثنیہ آ گیا بھائی, دو وقت یا دو جگہیں پٹائی کرنے کی. مضارب یہ جمع ہے بھائی, سب وقت یا سب جگہیں پٹائی کرنے کی. وہ مضیرب یہ تصغیر ہے مولانا, تصغیر جس میں چھوٹا ہونے کا معنی پایا جاتا ہے بھائی. اندک وقت زدن تھوڑا وقت چھوٹا وقت پٹائی کرنے کا, یا اندک جائے زدن یا چھوٹی جگہ پٹائی کرنے کی. مضربتن بھائی یہ تا کے ساتھ بھی آیا, مضربتن ہونا چاہیے بھائی, ظرف کے شروع میں میم مفتوح آیا کرتا ہے بھائی, تو مضربتن ہونا چاہیے. بالحق تا ہم جائز کے تا کے ملانے کے ساتھ بھی جائز ہے بھائی, تو مضربن ظرف کا صیغہ تھا, اسی کے آخر میں کیا ملا دی گئی تا ملا دی گئی, مضربتن ہوا بھائی. اس میں اعلیٰ کے صیغے آ رہے ہیں بھائی, اس میں نشان لگاؤ بھائی, سارے صیغے نہیں یاد کرنے. بھائی پہلے تین صیغوں پر نشان لگائیے بھائی, مضربن مضربانی مضاربو یہ تین صیغے, پھر ایک صیغہ چھوڑ دیں درمیان میں, پھر اگلے تین صیغے پر نشان لگائیں. یہ جو یاد کرنے ہیں وہ بتلا رہا ہوں, مضربتن مضربتانی مضاربو, پھر درمیان میں ایک صیغہ چھوڑ دیں, پھر اگلے تین صیغے بھائی, مضرابن مضرابانی مضاربو. سمجھ میں آیا بھائی گردان اب کیسے آپ یاد کریں گے, مضربن مضربانی مضاربو, مضربتن مضربتانی مضاربو, مضرابن مضرابانی مضاربو. بھائی اب یاد رکھیے یہ ساری گردان ہوئی اسم آلہ کی. مضربن کا معنی ایک آلہ پٹائی کرنے کا, مضربانی دو آلے پٹائی کرنے کے, مضاربو بہت سے آلے پٹائی کرنے کے. مضربتن بھی اس کا معنی بھی ایک آلہ پٹائی کرنے کا, مضربتانی دو آلے پٹائی کرنے کے, مضاربو سب آلے پٹائی کرنے کے. مضرابن بھی ایک آلہ پٹائی کرنے کا, مضربانی دو آلے پٹائی کرنے کے, مضاربو سب آلے پٹائی کرنے کے. ترجمہ آپ کو ایک جیسا لگے گا لیکن ان میں فرق ہے بھائی, فرق یہ ہے کہ یہ جو مضربن ہے یہ آلہ صغرا کے لیے آتا ہے, کس کے لیے, صغرا یعنی پٹائی کرنے کا چھوٹا آلہ, تو آگے اسی کی جمع تثنیہ اور جمع آ رہی ہے. اور مضربتن یہ آلہ وسطی کے لیے درمیانے درجے کا پٹائی کرنے کا آلہ,
اور مضراب یہ آلہ کبرا ہے بھائی، آلہ کبرا پٹائی کرنے کا بڑا آلہ بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، خوب موٹا ڈنڈا ہو بھائی، اس کو کیا کہیں گے؟ مضراب، اسی کی تثنیہ کیا آتی ہے؟ مضرابانی، اور جمع مضاریب بھائی. فرق سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو اول پہلے تین صیغے کس کے ہیں؟ آلہ صغرا کے، پھر اگلے تین صیغے آلہ وسطی کے، پھر آخری تین صیغے آلہ کبرا کے بھائی. تو یہ دو گردانیں ہو گئیں بھائی، اسم ظرف کی گردان بھی ہو گئی، اسم آلہ کی گردان بھی ہو گئی. اب آگے دیکھیے بھائی، اس میں تفضیل کی گردان ہے، اضربو، اضربو زیادہ پٹائی کرنے والا ایک مرد بھائی، اضربانی زنیندہ تر دو مردان، زیادہ پٹائی کرنے والے دو مرد، تسمیہ بھائی، اضربونا زیادہ پٹائی کرنے والے سب مرد بھائی، اسی سے اضارب، یہ بھی وہی جمع مذکر کے لیے آیا بھائی، وہ اضیربن بھائی، یہ تصغیر کا صیغہ آ گیا بھائی، اندک زنیندہ تر یک مرد بھائی، تھوڑا پٹائی کرنے والا، تھوڑا زیادہ پٹائی کرنے والا، یا یوں کہیں تھوڑی زیادہ پٹائی کرنے والا ایک مرد بھائی، تھوڑی زیادہ. اب نیچے والمعان نسمین ہو، اسی سے اس میں تفضیل کے مونس کے سیغے آ گئے، زربا زیادہ پٹائی کرنے والی ایک عورت، زربیانی زیادہ پٹائی کرنے والی دو عورتیں، زربیات ان زیادہ پٹائی کرنے والی سب عورتیں، زربن یہ بھی زیادہ پٹائی کرنے والی سب عورتیں، اور زریبا تصغیر کا سیغہ آ گیا، اندک زنیندہ تر یک زن بئی، تھوڑی زیادہ پٹائی کرنے والی ایک عورت. جی وفعل التعجب منه، فعل تعجب بھائی اس کے صیغے آ گئے بھائی، ما اضربہ و اضرب بھی، وضرب و ضربت بھائی، ما اضربہ چہ خوش زاری بس آ مرد، کتنی اچھی پٹائی کرنے والا ہے وہ شخص، وہ مرد کتنی اچھی پٹائی کرنے، یہ تعریف کے لیے آتا ہے بھائی، و اضرب بھی اس کا بھی یہی معنی ہے کہ کتنی اچھی پٹائی کرنے والا ہے وہ مرد بھائی، و ضربا و ضربت بھائی. اچھا اب یہ گردانیں بھی آپ نے خوب پختہ کرنی ہے بھائی، سمجھ میں آیا کتنی گردانیں آج ہو گئی بھائی؟ نہیں حاضر معلوم، نہیں حاضر مجھول، اچھا نہیں غائب معلوم، اور نہیں غائب مجہول، یہ تو آسان گردانے ہیں بھائی. ہاں یہ اس میں ظرف کی گردان آ گئی، اس میں آلہ کی آ گئی، اور اس میں تفضیل کی آ گئی بھائی، یہ گردانے آپ نے یاد کرنی ہے بھائی، تو خوب پختہ کرو بھائی، ایک دوسرے سے صیغے پوچھو خوب بھائی، محنت کرو بھائی. چلیے بس، هذا هو المرام، الله اعلم بحقيقة الكلام.